Now you can support us with Easy Pesa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मज़ीद ताउन के मुंतज़र। अदब साराय जोहरी आदात पार्ट 20। बुरी आदात के असबाब को ढूंढना और इनसे नजात हासिल करना। सन 2012 के अवाखिर में मैं इस्तंबुल की सबसे मारूफ सड़क इस्तक़लाल क़दीसी से कुछ दूर एक पुराने अपार्टमेंट में बैठा था। मैं इस्तंबुल के 4 रोज़ा दौरे के वस्त में था और मेरा गाइड माइक चंद फुट दूर एक पुरानी सी कुर्सी पर सस्ता रहा था। माइक हकीकत में कोई गाइड ना था। वो अमरीकी रियासत में मेन से ताल्लुक़ रखने वाला एक आम शख्स था जो 5 साल से तुर्की में रह रहा था। लेकिन मेरे यहाँ क़याम के दौरान इसने मुझे घुमाने फिराने की पेशकश की थी और मैंने रजामंदी ज़ाहिर कर दी थी। इस रात मुझे इसकी और इसके चंद तुर्क दोस्तों की हमराही में एक डिनर में शिरकत के लिए मदऊ किया गया था। हम 7 लोग थे और इनमें से मैं अकेला था जो ज़िंदगी में किसी न किसी मरहले पर कम से कम एक डब्बी सिगरेट रोज़ाना पीने की आदत में मुब्तला ना रहा था। मैंने तुर्कों में से एक से पूछा कि इसने सिगरेट पीना कैसे शुरू किया था। दोस्त, इसने जवाब दिया, इसका आगाज़ हमेशा दोस्तों के साथ होता है। एक दोस्त सिगरेट पीता है, फिर आप इसका तजर्बा करके देखते हैं। हकीकी मायनों में मुतासिर कुन बात यह थी कि इस कमरे में मौजूद निस्फ अफराद सिगरेट पीना छोड़ चुके थे। इस वक्त माइक को सिगरेट नोशी छोड़े चंद साल हो चुके थे और वो हल्फन कहता था कि इसने ये आदत एक किताब की बदौलत छोड़ी जिसका नाम था एलन कार का सिगरेट नोशी छोड़ने का आसान तरीका। एलन कार्स ईजी वे टू स्टॉप स्मोकिंग। ये आपको सिगरेट नोशी के जहनी दबाव से निजात दिलाती है। इसने कहा, ये आपको बताती है खुद से झूठ बोलना छोड़ दो। तुम्हें पता है कि तुम्हें हकीकी मायनों में इससे कोई लुत्फ नहीं मिलता। ये आप में ये एहसास बेदार करने में मावन होती है कि आप अब शिकार नहीं रहे। आपको एहसास होना शुरू हो जाता है कि आपको सिगरेट पीने की ज़रूरत नहीं। मैंने कभी सिगरेट नहीं पिया था, लेकिन बाद में मैंने तजस्सुस के तहत इस किताब को पढ़ा। सिगरेट नोशों को तलब ख़त्म करने में मदद देने के लिए मुसन्निफ़ एक दिलचस्प हिकमत अमली इस्तेमाल करता है। वो बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में सिगरेट नोशी से मंसूब हर एमा को एक नए सियाक़ो सबाक में डालता है और इसे नए मायने दे देता है। वो ऐसी बातें कहता है। नंबर 1, आपका ख्याल है कि आप कोई चीज़ छोड़ रहे हैं, लेकिन हकीकत ये है कि आप कुछ नहीं छोड़ रहे क्योंकि सिगरेट आपके किसी काम नहीं आते। नंबर 2, आप समझते हैं कि सिगरेट नोशी ऐसी चीज़ है जो आपको दूसरों को रफ़ाकत फ़राहम करने के लिए करना पड़ती है, मगर ऐसा नहीं है। सिगरेट पिए बगैर भी आप दूसरों को रफ़ाकत फ़राहम कर सकते हैं। नंबर 3, आपका ख्याल है कि सिगरेट नोशी का ताल्लुक ज़हनी दबाव को कम करने से है, लेकिन ऐसा नहीं है। सिगरेट नोशी से आपके असाब को सुकून नहीं मिलता, बल्कि वो बर्बाद हो जाते हैं। बार बार वो इन कलमात और ऐसे दीगर कलमात को दोहराता है। ये बात अपने जहन में बिठा लीजिए। वो कहता है, आप किसी चीज़ से महरूम नहीं हो रहे और आपको ज़बरदस्त मुस्बत फ़वाइद हासिल हो रहे हैं, न सिर्फ सेहत, तवानाई और पैसे के हवाले से, बल्कि एतमाद, एहतराम बिन नफ्स, आज़ादी और सबसे अहम चीज़ आपकी आइंदा ज़िंदगी की तवालत और उम्दा मयार के हवाले से भी। किताब के ख़त्म होने तक सिगरेट नोशी दुनिया का सबसे वाहियात काम मालूम होने लगती है और जब सिगरेट नोशी से फ़वाइद हासिल करने की क़ुव्वत ख़त्म हो जाती है तो सिगरेट पीने की कोई वजह बाकी नहीं रहती। ये रवैये की तब्दीली के दूसरे कानून का उलट है। इसकी कशिश ख़त्म कर दें। वैसे मुझे मालूम है कि यह ख़याल ज़रूरत से ज़्यादा सादा मालूम हो सकता है। बस अपना जहन बदल लीजिए तो सिगरेट नोशी से नजात हासिल हो जाएगी। लेकिन ज़रा देर को मेरी बात सुन लीजिए। तलब कहाँ से पैदा होती है? एक वाज़िया सामने की तलब सब में होती है और इसके नीचे ज़्यादा गहराई में पोशीदा एक और तहरीक व तरगीब होती है। मुझे अक्सर एक तलब सताती है जो कुछ यूँ होती है, मैं टैकोस यानी मसालेदार पराठे खाना चाहता हूँ। अगर आप मुझसे पूछें कि मैं टैकोस क्यों खाना चाहता हूँ तो मैं ये नहीं कहूँगा क्योंकि मुझे ज़िंदा रहने के लिए खुराक चाहिए, लेकिन सच ये है कि ज़रा गहराई में उतर कर देखें तो मुझे टैकोस खाने की तहरीक इसलिए मिलती है क्योंकि मुझे ज़िंदा रहने के लिए खुराक की ज़रूरत है। गहराई में छुपी तहरीक खुराक और पानी का हसूल है। अगरचा मेरी मखसूस तलब एक अदद टैको के लिए है।
چند گہرائی میں چھپے ہوئے یعنی بنیادی محرکات حسب ذیل ہیں۔ نمبر 1، توانائی محفوظ رکھنا۔ نمبر 2، خوراک اور پانی حاصل کرنا۔ نمبر 3، محبت پانا اور افزائش نسل کرنا۔ نمبر 4، دوسروں سے رابطہ کرنا اور تعلق بڑھانا۔ نمبر 5، سماجی سطح پر قبولیت اور پسندیدگی حاصل کرنا۔ نمبر 6، بے یقینی میں کمی لانا۔ نمبر 7، مقام و مرتبہ حاصل کرنا۔ طلب محض ایک زیادہ گہرے، زیادہ بنیادی محرک کا مخصوص شکل میں اظہار کا نام ہے۔ آپ کے دماغ نے سگریٹ پینے یا انسٹاگرام چیک کرنے یا ویڈیو گیمز کھیلنے کی خواہش سے لے کر ارتقائی مرحلہ طے نہیں کیے۔ گہرائی میں اتریں تو معلوم ہوگا کہ آپ محض بے یقینی کم کرنا اور تشویش گھٹانا چاہتے ہیں، سماجی قبولیت اور پسندیدگی حاصل کرنا چاہتے ہیں یا مقام و مرتبہ جیتنا چاہتے ہیں۔ کسی بھی ایسی چیز کو دیکھیے جس کی عادت پڑ سکتی ہے۔ آپ کو نظر آئے گا کہ یہ کوئی نئی تحریک پیدا نہیں کرتی، بلکہ انسانی فطرت کے بنیادی محرکات سے وابستہ ہوتی ہے۔ نمبر 1، محبت پانا اور افزائش نسل کرنا، ٹنڈر استعمال کرنا۔ نمبر 2، دوسروں سے رابطہ کرنا اور تعلق بڑھانا، فیس بک استعمال کرنا۔ نمبر 3، سماجی سطح پر قبولیت اور پسندیدگی حاصل کرنا، انسٹاگرام پر پوسٹنگ کرنا۔ نمبر 4، بے یقینی میں کمی لانا، گوگل پر سرچنگ کرنا۔ یہ ایسے بنیادی محرکات کی محض جزوی فہرست ہے۔ ان کی ایک زیادہ جامع فہرست اور انہیں بزنس میں لاگو کرنے کی مثالیں یہاں سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ atomichabits.com/business۔ مقام و مرتبہ حاصل کرنا، ویڈیو گیمز کھیلنا۔ آپ کی عادات قدیم خواہشات کو پورا کرنے کے جدید طریقے ہیں۔ پرانے عیوب کی نئی شکلیں، انسانی رویے کے بنیادی محرکات وہی رہتے ہیں۔ ہماری مخصوص عادات تاریخی دور کے حساب سے بدل جاتی ہیں۔ جاندار حصہ یہ ہے، اسی بنیادی محرک سے نمٹنے کے کئی مختلف طریقے موجود ہیں۔ کوئی فرد سگریٹ پی کر دباؤ گھٹانا سیکھ سکتا ہے۔ دوسرا فرد دوڑ لگا کر اپنی تشویش کو کم کرتا ہے۔ ضروری نہیں کہ وہ آپ کی موجودہ عادات آپ کو درپیش مسائل کو حل کرنے کا بہترین طریقہ ہوں۔ یہ تو بس وہ طریقے ہیں جنہیں استعمال کرنا آپ نے سیکھ لیا ہے۔ ایک دفعہ آپ کسی حل طلب مسئلے کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں تو آپ مڑ کر اس کی طرف واپس آتے رہتے ہیں۔ عادات کا سارا تعلق منسوخ کیے جانے سے ہوتا ہے۔ یہ انتصاب فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم کسی عادت کو دہرائے جانے کے قابل ہونے کے حوالے سے پیش گوئی کرتے ہیں یا نہیں، جیسا کہ ہم نے پہلے قانون کے حوالے سے بات کی تھی۔ آپ کا دماغ معلومات کو مسلسل جذب کرتا اور ماحول میں موجود ایماؤں کو نوٹس کرتا رہتا ہے۔ جب بھی کوئی ایما آپ کی نظر میں آتا ہے، آپ کا دماغ ایک خیالی مشق کرتا ہے اور پیش گوئی کرتا ہے کہ اگلے لمحے میں کیا کرنا ہے۔ ایما، آپ دیکھتے ہیں کہ چولہا گرم ہے۔ پیش گوئی، اگر میں اسے چھوؤں گا تو جل جاؤں گا، لہٰذا مجھے اسے چھونے سے بچنا ہے۔ ایما، آپ دیکھتے ہیں کہ ٹریفک لائٹ سبز ہو گئی ہے۔ پیش گوئی، اگر میں رفتار بڑھاؤں گا تو چوراہے سے بے عافیت نکل جاؤں گا اور اپنی منزل کے قریب پہنچ جاؤں گا، اس لیے مجھے رفتار بڑھانی چاہیے۔ آپ ایما دیکھتے ہیں، ماضی کے تجربات کی بنا پر اس کی درجہ بندی کرتے ہیں اور مناسب رد عمل کا فیصلہ کرتے ہیں۔ یہ سارا عمل ایک لمحے میں انجام پا جاتا ہے، لیکن یہ آپ کی عادات میں ایک نہایت اہم کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ ہر عمل سے پہلے ایک پیش گوئی آتی ہے۔ ویسے تو زندگی رد عمل سے عبارت معلوم ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ پیش گوئیوں سے عبارت ہے۔ سارا دن آپ آئندہ رویے کے حوالے سے بہتر اندازہ لگانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، جس کا انحصار اس پر ہوتا ہے کہ ابھی آپ نے کیا دیکھا اور ماضی میں کون سا عمل آپ کے کام آیا۔ آپ مسلسل پیش گوئی کرتے رہتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا۔ ہمارا رویہ ان پیش گوئیوں پر بہت زیادہ انحصار کرتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں، ہمارا رویہ اس بات پر بہت زیادہ انحصار کرتا ہے کہ ہم اپنے ساتھ ہونے والے واقعات کی تشریح کس انداز میں کرتے ہیں۔ واقعات کی معروضی حقیقت کا اس میں عمل دخل ہونا ضروری نہیں۔ ایک ہی سگریٹ کو دو لوگ دیکھیں گے، ایک میں سگریٹ پینے کی خواہش پیدا ہوگی اور دوسرے کو اس کی مہک سے بھی کراہت ہوگی۔ ایک ہی ایما آپ کی پیش گوئی کی بنیاد پر کسی اچھی عادت یا بری عادت کو تحریک دے سکتا ہے۔ آپ کی عادت کا سبب دراصل اس سے پہلے ہونے والی پیش گوئی سے ہے۔ ان پیش گوئیوں سے احساسات جنم لیتے ہیں۔ عموماً ہم طلب کو بھی اسی انداز میں بیان کرتے ہیں۔ ایک احساس، ایک خواہش، ایک اکساہٹ۔ احساسات اور جذبات
ہماری نظر میں آنے والے ایماؤں کو بدل دیتے ہیں اور ہماری کی ہوئی پیش گوئیوں کو ایک ایسا اشارہ بنا دیتے ہیں جسے ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ وہ ہمارے موجودہ احساس کی وضاحت کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو احساس ہو یا نہ ہو، اس وقت آپ کی نوٹس میں ہے کہ آپ کتنی گرمی یا سردی محسوس کر رہے ہیں۔ اگر درجہ حرارت 1 ڈگری کم ہو جائے تو غالباً آپ کچھ نہیں کریں گے، تاہم اگر درجہ حرارت 10 ڈگری کم ہو جائے تو آپ کو ٹھنڈ لگے گی اور آپ خود پر کپڑوں کی ایک اور تہہ چڑھا لیں گے۔ سردی محسوس کرنا وہ اشارہ تھا جس نے آپ کو حرکت میں آنے پر مجبور کیا۔ ایماؤں کو آپ سارا وقت محسوس کرتے رہتے ہیں، لیکن حرکت میں اسی وقت آتے ہیں جب آپ پیشگوئی کرتے ہیں کہ کسی مختلف حالت میں آپ زیادہ بہتر محسوس کریں گے۔ طلب اس امر کا احساس ہے کہ کسی چیز کی کمی ہے۔ یہ اپنی باطنی کیفیت کو تبدیل کرنے کی خواہش کا نام ہے۔ جب درجہ حرارت میں کمی آتی ہے تو آپ کا جسم اس وقت جو محسوس کر رہا ہے اور جو وہ محسوس کرنا چاہتا ہے، اس کے درمیان خلا پیدا ہو جاتا ہے۔ آپ کی موجودہ حالت اور مطلوبہ حالت کا درمیانی خلا آپ کو عمل کی وجہ فراہم کرتا ہے۔ ادب سرائے۔